صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اجس متران ودھی تیرا دیو دیری کیوں دلڑی اداس گھنیری. لوں لوں وچ شوق چنگیری لوں لوں وچ شوق چنگیری شوق چنگیری اجنے نالایا کیوں جھڑیاں. مکچل بدر شاہ شانی چمکے لاٹ نورانی مکچل بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی کلی زلف تک مستانی مخمور یقین مد بھریاں کلی زلف تلک مستانی مخمور یقین مد بھریاں. اس صورت نو میں جانا کا جانا کتے جان جگانا کا اس صورت نو میں جانا کا جانا کتے اکتے رب دیم شان کا جس شان تو شان سب بڑیاں سچے اکتے رب دیم شان کا جس شان تو شان سب بڑیاں. سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا. سبحان اللہ ما احسن کا ما
ਲਗਾ ਕਿਤੇ ਮਹਿਰ ਅਲੀ ਕਿਤੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਗੁਸਤਾਖ ਕੀ ਕਿਤੇ ਜਗਲੀਆਂ ਕਿਤੇ ਮਹਿਰ ਅਲੀ ਕਿਤੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਗੁਸਤਾਖ ਕੀ ਕਿਤੇ ਜਗਲੀਆਂ ਅਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾ ਦਿਵਦੀਏ ਕਿਉਂ ਦਿਲੜੀ ਉਦਾ ਝੜੀਆਂ